نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. قابل احترام حاضرین جمعہ، تمام تعریفیں، بڑائی، کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام پر اپنی نعمتیں رحمتیں مکمل فرمائی. بعدہ درود و سلام ہو نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے ایک مسلمان کو جو زندگی عطا کی، عام طور پر اس کی زندگی دو کیفیتوں سے گزرنی چاہیے: جب وہ نعمتوں میں رہے، اللہ کی رحمتوں کو پالے، دنیا کی آسائشیں اس کے پاس ہو تو شکر گزار بنا رہے، کسی قسم کی آزمائش کا شکار ہو، کسی مصیبت سے اسے اللہ محفوظ رکھے دو چار ہونا پڑے تو اسے ان مصیبتوں پر صبر کرتے ہوئے صابر ہو کر کے گزرنا چاہیے. یہی دو کیفیتیں ہیں جو مسلمان کی زندگی میں ہمیشہ رہتی ہیں. مرد ہو کہ عورت ہو، بڑے ہوں کہ چھوٹے ہوں، مالدار ہوں کہ غریب، صحت مند ہوں کہ بیمار، ہر ایک انہی دو میں سے ایک کیفیت سے گزرتا ہے. یا تو اللہ کی نعمتوں میں ہے، شکر گزار بندہ بنا رہے، یا تو کسی قسم کی آزمائش کا شکار ہے تو صبر کے ساتھ وہ گزرے، اور یہ دونوں حالتیں اس کے لیے اس کی آخرت کی کامیابی، اللہ کی رضا مندی کے پانے کا ایک بہترین ذریعہ ہیں. فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے: عجبا لامر المؤمن ان امره کلہ له خیر. کہ مومن کے معاملے پر بڑا تعجب ہوتا ہے، کیونکہ اس کی زندگی کا ہر لمحہ اس کے لیے خیر ہی خیر ہے. ان اصابته سراء شکر فکان خیرا له
وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّاءُ صَبَرْ فَكَانَ خَيْرًا لَهُ. اگر کوئی نعمت مل جائے تو اللہ کا شکر ادا کر کے وہ اللہ کے اجر و ثواب کا مستحق ہو جاتا ہے. کوئی آزمائش و مصیبت اسے آ جائے تو صبر کر کے گزر جاتا ہے اور صبر کے بدلے اللہ کے اجر و ثواب کا مستحق ہو جاتا ہے. اور فرمایا اللہ کے نبی نے وَلَيْسَ ذَلِكَ إِلَّا لِلْمُؤْمِنِ، سوائے مؤمن کے یہ حالت کسی اور کو نصیب نہیں ہوتی. جس کو اللہ پر ایمان، تقدیر پر ایمان، آخرت پر ایمان مضبوط ہو، وہ ہمیشہ اللہ کا یا تو شکر گزار بندہ بنا رہے گا یا صبر کے ساتھ زندگی گزارے گا. اسی لیے سلف صالحین کہا کرتے تھے الایمان نصفان صبر و شکر، ایمان کے دو حصے ہیں، ایک صبر ہے تو دوسرا شکر ہے. انہی دونوں پر ایک مومن کا دار و مدار ہے. ایمان کا پورا انحصار اسی صبر و شکر پہ ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جب قرآن کی آیتیں نازل کی تو ان آیتوں کے تعلق سے فرمایا اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ، کہ اللہ نے جو قرآن نازل کیا، اللہ نے جو کچھ نازل کیا، اللہ نے جو دنیا رکھی، ان تمام میں اللہ نے صبر کرنے والوں کے لیے، شکر ادا کرنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں رکھی ہیں. معزز حاضرین، صبر کے تعلق سے آج ہم کچھ بات کریں گے. صبر ایمان کا ایک بڑا اہم جز ہے، جنت میں داخل ہونے کا ایک بہترین ذریعہ ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، کہ تم پر سلامتیاں ہوں، سلامتیاں تم پر نازل ہوں، تمہارے صبر کے بدلے میں تمہیں جنتیں ملی ہیں، تم پر سلامتیاں نازل ہوں، بڑا بہترین ٹھکانہ تمہیں ملا ہے. اور معزز حاضرین، صبر تین قسم کا ہوتا ہے. ایک صبر آپ اپنے آپ کو اطاعتوں پر جمائے رکھیں، پنج وقتہ نماز کی پابندی صابر ہی کر سکتا ہے. جس کو صبر نہ ہو پنج وقتہ نماز کی پابندی نہیں کر پائے گا. تقریباً جتنے شریعت کے اوامر ہیں، شریعت کے جتنے فرامین ہیں، ان تمام کو پابندی سے ادا کرنا یہ صبر چاہتا ہے انسان سے. اور جو صابر ہو وہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے احکام کا پابند ہوتا ہے. تو سب سے پہلی قسم صبر کی، اللہ کی اطاعت و فرما برداری پر جمع رہنا، صبر سے ثابت قدم رہنا. اور دوسرا، جس چیز سے اللہ نے منع کر دیا، اللہ کے نبی نے روک دیا، شریعت نے کسی چیز کو حرام قرار دے دیا، تو اس سے اپنے آپ کو روکے رکھنا، اس سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا، دور رکھنا. کیونکہ صبر کہتے باندھنے کو، تو گویا انسان اپنے نفس کو، اپنے آپ کو باندھ لیتا ہے حرام چیزوں سے، ناپاک چیزوں سے، گندی چیزوں سے، اللہ کو ناراض کرنے والے کاموں سے اپنے آپ کو باندھ لیتا ہے، دور رکھتا ہے اپنے آپ کو. تو جس طریقے سے اللہ کی اطاعتوں پر عمل کرنا صبر ہے، ویسے اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو روکے رکھنا بھی صبر ہے. جس کو صبر نہ ہو وہ بہت جلد حرام چیزوں میں پڑ جاتا ہے. جس کو صبر کی توفیق نہ ملے، یاد رکھیں، وہ حرام چیزوں کا بہت جلدی شکار ہو جاتا ہے، صبر کر نہیں پاتا. اور صبر کی تیسری قسم، کئی مرتبہ ہوتا یہ کہ انسان کو تکلیف پہنچتی ہے، کوئی کچھ کہہ دیتا ہے، کسی سے کوئی اذیت پہنچ جاتی ہے، ناپسندیدہ چیزیں اس کے ساتھ ہو جاتی ہیں، کوئی غلط سلوک اس کے ساتھ کر لیتا ہے، کوئی غلط معاملہ اس کے ساتھ کر لیتا ہے، تو بجائے اس کے کہ فوری اس سے بدلہ لے، بجائے اس کے کہ فوری اس سے انتقام لے لے، صبر کرنا، صبر کر کے رہ جانا، اللہ سے اجر و ثواب کی امید رکھنا، سامنے والے کو معاف کرنا، یہ بھی ایک قسم کا صبر ہے، جو صبر کی تیسری قسم ہے. وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ جو آدمی صبر کر لے اور مغفرت کرے، سامنے والے کو معاف کر دے، یاد رکھیں یہ بڑے بڑے معاملات میں سے ایک معاملہ شمار کیا جاتا ہے. یہ بڑے اونچے کام ہیں کہ بندہ مصیبتوں پر، تکلیفوں پر صبر کر کے سامنے والے کی مغفرت کر دے، سامنے والے کو معاف کر دے.
صبر ان تینوں ذریعے سے ہوتا ہے. اور اسی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر اسلام کے بعد سب سے بڑی نعمت، سب سے بڑی دولت اگر کسی کو ملی ہے تو یہ اس کو ملی ہے جس کو اللہ نے صبر عطا کر دیا، جس کو اللہ نے صبر دیا، بہت بڑی دولت اسے ملی، بہت بڑی دولت اسے ملی، بہت بڑی نعمت اللہ کی اسے ملی جس کو اللہ نے صبر کی توفیق دے دی. معزز حاضرین، میں آج صبر کی اس قسم سے متعلق آپ کے سامنے بات رکھنا چاہتا ہوں جس کے تعلق سے علامہ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کتاب لکھی، قاعدۃ فی الصبر، صبر کے تعلق سے قاعدہ بیان کیا، فوائد بیان کیے، اور خاص طور پر وہ صبر تیسری قسم کا کہ جس میں انسان کو تکلیف پہنچے تو تکلیف پر صبر کر کے رہ جائے، اس پر صبر کرنا ایک بہت بڑی نعمت ہے، ایک بہت بڑی دولت ہے، ایک بہت بڑا احسان ہے اللہ کا اس پر. اور جو مصیبتیں انسان کو پہنچتی ہیں، جو تکلیفیں انسان کو پہنچتی ہیں، وہ دو قسم کی ہیں. ایک وہ کہ جس میں اس کا کوئی اختیار نہیں ہے، جیسے اچانک بیمار پڑ جائے، اس کے اختیار میں نہیں ہے کہ اس پہ کہ اپنے آپ سے کوئی بیماری اپنے اوپر لایا ہو کہ وہ صبر کر لے، وہ بے اختیار چیز ہوتی ہے. یا پھر اس جیسی کوئی آسمانی مصیبت، کسی کی چھت گر جائے، اللہ سلامت رکھے، کسی کے ساتھ کوئی مسئلہ اچانک ہو جائے، یہ وہ چیزیں ہیں جو بے اختیاری ہوتی ہیں. بے اختیاری چیزوں پر صبر بے صبر کہلاتا ہے، بندہ اس پر صبر کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کا پورا پورا اجر اسے عطا کرتے ہیں. اور ایسے چیزوں پر صبر انسان بڑی آسانی سے کر بھی لیتا ہے. کم ایمان والے، جن کا ایمان کمزور ہو یا آخرت پر یقین کمزور ہو، وہ اس پر بھی صبر نہیں کر پاتے. نعوذ باللہ اپنی تقدیر کو کوسنے لگتے ہیں، نعوذ باللہ اللہ کے تعلق سے غلط الفاظ اپنی زبان پر لاتے ہیں. لیکن جن کو اللہ نے ایمان عطا کیا ہو، وہ لوگ ایسی چیزوں پر بڑی آسانی سے صبر کر لیتے ہیں. کہتے ہیں قدر اللہ وما شاء فعل، اللہ تعالیٰ نے جو میرے حق میں مقدر کیا اور اللہ نے جو کیا وہ میرے لیے کافی ہے، اللہ کا فیصلہ میرے حق میں کافی ہے. اور صبر کی دوسری قسم کہ اگر کوئی آدمی آپ کو تکلیف پہنچائے، آپ کو برا بھلا کہہ دے، آپ کو نعوذ باللہ گالی دے دے، آپ پر ظلم کر دے، آپ کی اولاد سے بدسلوکی کر لے، آپ کا مال چھین لے، یا آپ کے ساتھ کوئی غلط قسم کا معاملہ کر لے، یہاں پر بھی صبر کی ضرورت ہوتی ہے، یہاں پر بھی صبر کی ضرورت ہوتی ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ، کہ تمہارے ساتھ اگر کوئی بدسلوکی کر لیتا ہے تو تمہیں اجازت ہے اس سے بدلہ لینے کی، آنکھ کے بدلے آنکھ، ناک کے بدلے ناک، انگلی کے بدلے انگلی، جان کے بدلے جان، گالی کے بدلے گالی. یہ تمام چیزیں شریعت حق تو دیتی ضرور ہے. فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، کہ تم نے جو محسوس کیا، جو تمہیں تکلیف ہوئی، اتنا تمہیں بدلہ لینے کی اجازت ہے. لیکن اللہ نے اس کے بعد کہا وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ، لیکن بدلہ لینے کے بجائے تم صبر سے کام لو تو صبر تمہارے لیے بہت بہتر ہے. وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، صبر کرو کیونکہ صبر اللہ کی ذات کے ساتھ ہوتا ہے، تمہیں اللہ کی ذات سے جوڑ دیتا ہے، اللہ پر ایمان کو مضبوط کر دیتا ہے. صبر کا تعلق اللہ تعالیٰ سے ہوا کرتا ہے. وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، صبر کر لو، صبر اللہ کی ذات کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے. تو معزز حاضرین، میں اس آخری قسم کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ صبر جو کسی انسان کی مصیبت، تکلیف، گالی سے یا کسی انسان کی بدسلوکی سے آپ کو اللہ محفوظ رکھے پہنچتا ہے، تو بجائے اس کے کہ فوری نفس انتقام کے لیے آمادہ ہو جائے، فوری انسان کا نفس ابھارے کے تھپڑ کے بدلے تھپڑ مار دیا جانا چاہیے، برے سلوک کے بدلے برا سلوک کر لینا چاہیے، قطع تعلق کے بدلے قطع تعلق ہو جانا چاہیے،
اس نے مجھ سے تعلق کاٹا، میں نے اس سے تعلق کاٹا، اس نے مجھ سے برا بلا کا سلوک کیا، میں نے اس سے برا سلوک کیا، اس نے مجھے برا کہا، میں نے اسے برا کہا. انسان کا نفس فوری آمادہ کرتا ہے کہ اس کے ساتھ ایسا ہی معاملہ کر لے، ٹٹ پر ٹیٹ کیا جائے، جیسے کو تیسا کر دیا جائے. انسان کا نفس بہت جلد اسی پر آمادہ کرتا ہے، لیکن ایسے وقت میں بندہ اپنے آپ پر صبر کر کے، اپنے آپ پر صبر کر کے اور اپنے آپ پہ کنٹرول کر کے صبر کا دامن تھام لے، تو یہ اللہ تعالیٰ انہی کو نصیب کرتے ہیں جو بڑے نصیبے والے ہیں، جو بڑی قسمت والے ہیں. اسی لیے فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ پہلوان وہ نہیں ہے، پہلوان وہ نہیں ہے جو سامنے والے کو اٹھا کے پٹک دے، اس نے کچھ کیا پلٹا کہ کچھ کر دے، بلکہ پہلوان وہ ہے کہ اپنے آپ پر کنٹرول کرے، اپنے غصے پر کنٹرول کرے، اپنے آپے کو اپنے کنٹرول میں رکھے. حقیقت میں یہی شخص پہلوان ہوتا ہے. ظاہری طور پر اس نے اس کی تھپڑ کھا لی ہو، ظاہری طور پر اس نے اس کے بدسلوکی کو برداشت کر لیا ہو، لیکن اللہ کی نظر میں اس کے صبر کی وجہ سے وہی پہلوان ہے، وہی زیادہ ایمان والا ہے، وہی زیادہ مضبوط شخص ہے جو فوری اپنے نفس کا انتقام نہیں لیتا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی نے اپنی زندگی میں کبھی اپنے آپ کے لیے انتقام نہ لیا، کبھی انتقام اپنی ذات کے لیے آپ نے نہ لیا. ہاں اگر اللہ کی حرام کردہ چیزوں کا ارتکاب کر لیتے تو اللہ کے نبی کو جلال آ جاتا، اللہ کے نبی کو غصہ آ جاتا، لیکن اپنی ذات کے لیے کبھی آپ نے انتقام نہ لیا. اسی لیے وہ مومن بڑے بہتر ہیں، وہ مومن بڑے بہتر ہیں جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على اذاهم افضل من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم. کہ وہ مؤمن جو لوگوں کے ساتھ زندگی گزارتا ہے، معاشرے میں اس کا لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، لوگوں کے ساتھ اس کے معاملات ہیں، لوگ اسے تکلیف پہنچاتے ہیں، تکلیف اسے پہنچتی ہے، صبر کے ساتھ وہ گزرتا ہے، صبر کے ساتھ وہ رہتا ہے، ایسا مؤمن اس مؤمن سے بہتر ہے، اس آدمی سے بہتر ہے جو لوگوں سے الگ تھلگ رہتا ہے کہ مجھے کسی کی کوئی تکلیف نہیں چاہیے، کسی سے کوئی ملنا جلنا نہیں، کسی سے کوئی تعلق نہیں، نہ ان سے وہ ملتا ہے، نہ ان کی تکلیف پہ وہ صبر کرتا ہے. اس کے مقابلے وہ مؤمن بہتر ہے جو سب کے ساتھ ملے جلے اپنے تعلقات رکھے، لوگوں کی تکلیف کو برداشت بھی کر لے، صبر بھی کر لے. تو معزز حاضرین، مصیبتیں یا تکلیفیں جو پہنچتی ہیں سب سے پہلے یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے لکھی ہوئی تقدیر میں ہیں. صبر سے گزر جائے تو اس دنیا میں بدلے کے بجائے اللہ نے آخرت کے بدلے کی بڑے ہی خوشخبریاں مندوں کو سنا رکھی ہیں. وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِّلصَّابِرِينَ. صبر سے کام لو تو اللہ نے صابروں کے لیے خیر رکھا ہے، یہ ان کے حق میں بہتر ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. اور صبر ایک بہت بڑا ہتھیار ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندے کو جنت نصیب کرتا ہے، جنتوں کا حقدار بناتا ہے. معزز حاضرین، ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اپنی کتاب قاعدہ الصبر میں ایسی تکلیفوں پر جو ایک دوسرے سے پہنچتی ہیں، کبھی بیوی سے شوہر کو تکلیف پہنچ جائے، کبھی شوہر کو بیوی سے، کبھی والدین کو اولاد سے، اولاد کو والدین سے، پڑوسی کو پڑوسیوں سے، دوست کو دوست سے، ملنے جلنے والوں کو ایک دوسرے سے، آپس میں بھائیوں کو ایک دوسرے سے تکلیف پہنچ جائے، تو اس تکلیف پر صبر کے کتنے فائدے ہیں. ان فائدوں کو علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اپنی کتاب قاعدہ فی الصبر میں بیان کیا اور تقریباً 20 اس کی وجہیں ذکر کی ہیں، 20 اس کے مختلف فوائد ذکر کیے ہیں کہ اگر کوئی بندہ مصیبت پر جو اسے پہنچ جائے، بدسلوکی جو اس کے ساتھ ہو جائے، صبر سے گزر جائے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہت سے خیر رکھے ہیں. تقریباً 20 وجوہات، 20 شکلیں، 20 اسباب ذکر کیے ہیں جس اعتبار سے، جن اسباب کے اعتبار سے صبر کرنا اس کے حق میں دنیا و آخرت دونوں اعتبار سے بہتر ہے. معزز حاضرین، سب سے پہلا فائدہ گناتے ہوئے علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے بندے کو یقین رکھنا چاہیے یا علم ہونا چاہیے کہ اس کی تقدیر لکھنے والا اللہ تعالیٰ ہے، اس پر مکمل یقین رکھے. اللہ تعالیٰ ہی نے تمام انسانوں کو پیدا کیا، انسانوں کے حرکات و سکنات کو پیدا کرنے والا وہی ہے،
اور جو اللہ چاہتا ہے اس دنیا میں وہی ہوتا ہے، اور جو اللہ نہ چاہے وہ چیز کبھی اس دنیا میں نہیں ہوتی۔ جب اللہ نے چاہا، اللہ نے لکھا، اللہ نے مقدر کیا کہ مجھے تکلیف پہنچے، مجھے مصیبت پہنچے، مجھے اذیت پہنچے، تو اللہ کی تقدیر سے بندہ راضی رہے۔ کہ اگر اللہ نے نہ لکھا ہوتا تو کوئی کس کی مجال کہ مجھے کچھ کہہ سکے، کس کی مجال کہ مجھے مجھ پر کوئی انگلی اٹھا سکے۔ یہ اللہ کی طرف سے فیصلہ ہے، اللہ کی طرف سے تقدیر ہے۔ تقدیر پر ایمان جتنا مضبوط ہوگا اتنا ہی آسانی سے انسان ہستے ہستے تمام تکلیفیں بھی برداشت کر لے گا، صبر سے گزر جائے گا۔ اس کی نظروں کے سامنے ہمیشہ آخرت ہوگی، اس کی نظروں کے سامنے ہمیشہ جنت کی نعمتیں ہوں گی، اس کی نظروں کے سامنے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے تیار کردہ وہ انعامات ہوں گے جن کا اللہ نے قرآن مجید میں بے شمار جگہ ذکر کیا ہے۔ ورنہ انسان کا نفس اکساتا ضرور ہے۔ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ ریئیکشنز فوری ہوتے ہیں، کسی نے کچھ کہہ دیا فوری جواب مل جاتا ہے، کسی نے کچھ کر دیا فوری جواب دے دیتے ہیں۔ صبر بہت کم ہے، اللہ کی تقدیر پر ایمان بڑا کمزور ہے، کہ جس کی وجہ سے بندہ چاہتا ہے کہ اپنے معاملات کو اپنے ہاتھ میں لے کر کے سدھار لے، اللہ کے حوالے نہ کرے۔ معزز حاضرین، سب سے پہلا جو سبب ہے ابن تیمیہ رحمہ اللہ ذکر کرتے ہیں، اسے یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ کی طرف سے لکھی گئی تقدیر ہے، اور جو اللہ نے چاہا وہ ہوا، اس کو صبر سے گزرنا چاہیے۔ اور اللہ کے نبی کی احادیث بے شمار ہیں کہ انسان، ایک مسلمان کی زندگی، مومن کی زندگی یا تو صبر سے گزرنی چاہیے یا شکر گزاری سے گزرنی چاہیے، اسے تکلیف پر صبر کا دامن سب سے پہلے تھامنا چاہیے۔ اسی لیے اللہ کے نبی کہتے ہیں الصبر عند الصدمۃ الاولی، کہ جیسے ہی تکلیف پہنچے صبر کا مظاہرہ کرو، اسے حقیقت میں صبر کہتے ہیں۔ صبر وہ نہیں ہے کہ آپ کو کوئی تکلیف پہنچے، آپ کے ساتھ کوئی ماجرہ ہو جائے، آپ کے ساتھ کوئی سلوک ہو جائے، آپ جتنا چاہے کہہ لیں، جو چاہے بک دے، جو چاہے کر لیں، پھر اخیر میں صبر کا مظاہرہ کریں، یہ صبر نہیں کہلاتا۔ یہ صبر نہیں کہلاتا۔ صبر یہ کہلاتا ہے کہ جیسے ہی تکلیف پہنچے آپ یہ یقین رکھیں کہ میرے رب کی طرف سے لکھی گئی تقدیر ہے، اس پر صبر کریں۔ صبر کرنے کے بعد اس کا بدلہ لینا ہو یا اس کے تعلق سے کوئی اور چیز ہو، بندہ اس کے بعد غور و فکر کرے، فوری نہ کرے، کیونکہ شیطان فوری اکساتا ہے کہ تمہارے خلاف اس نے کہہ دیا تمہیں صبر نہیں کرنا چاہیے، تمہیں بدلہ لینا چاہیے، تمہارا مقام اس سے اونچا ہے، تمہاری عزت اس نے اچھال دی، وغیرہ وغیرہ بہت سے وساوس شیطان ڈالتا ہے۔ یہ سب سے پہلی چیز ہے۔ اور دوسرا، ابن تیمیہ رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ جیسے اس کو کوئی مصیبت یا کوئی تکلیف پہنچے، اس کے ساتھ کوئی بدسلوکی کر لے، تو اسے اپنے گناہوں کے تعلق سے سوچنا چاہیے کہ ہو سکتا ہے جو تکلیف مجھے پہنچی ہے کسی گناہ کا نتیجہ ہے، کسی نافرمانی کا نتیجہ ہے، میں نے اللہ کے دربار میں اللہ کے ساتھ کوئی نافرمانی کا معاملہ کیا ہے، میں نے دین کی مخالفت کہیں کی ہے، مجھ سے کوئی نافرمانی ضرور ہوئی ہے، جس کے بدلے میں یہ تکلیف، یہ مصیبت پہنچی، فلاں نے مجھے گالی دی، فلاں نے مجھ سے برا سلوک کیا، فلاں نے مجھ سے تعلق کاٹا۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، کہ جو بھی مصیبتیں تمہیں پہنچی ہیں یہ تمہارے اپنے کرتوت ہیں، تمہارے اپنے اعمال ہیں، تمہارے اپنے کام ہیں، ورنہ اللہ تعالیٰ بہت سے تمہارے گناہوں کو ایسے ہی بخش دیتا ہے، بہت سے تمہاری غلطیوں کو ایسے ہی بخش دیتا ہے۔ کیونکہ ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَىٰ ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ، کہ اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کے گناہوں پر پکڑ کرنا شروع کر دے تو زمین پر کوئی باقی نہیں رہے گا۔ ما ترک علی ظہرها من دابہ، کوئی انسان باقی نہیں رہے گا زمین پر، گناہ بہت ہیں، نافرمانیاں بہت ہیں، آپ کے ساتھ، آپ کی عزت پر، آپ کے مال پر، یا آپ کے معاملے میں کوئی اونچ نیچ کر دے تو پہلے یہ سوچے کہ شاید یہ میری کسی گناہ کا بدلہ ہے، شاید یہ میرے کسی کرتوت کی سزا ہے جو اللہ نے مجھے اس شکل سے دی ہے۔ اور اگر بندہ یہ سوچ لے، اور اگر بندہ یہ سوچ لے، سب سے پہلی چیز وہ کیا کرے گا، توبہ استغفار کرے گا، اپنے آپ کو اللہ کے سامنے لے جا کر کے اپنے گناہوں کو یاد کر کے اللہ سے معافیاں مانگے گا،
اور یقین رکھے گا کہ یہ چھوٹی چیز ہے جس کا اللہ نے مواخذہ کیا اور بہت سے بڑے گناہ ہے، اس کا اگر اللہ مواخذہ کرنے لگے، پکڑ کرنے لگے، تو میں بچ نہیں پاؤں گا، میں بچ نہیں پاؤں گا. انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت. اسے احساس ہونا چاہیے کہ میں نے اپنے آپ پہ بہت ظلم کیا ہے، بہت نافرمانیاں کی ہیں، اور اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے جو گناہوں کو معاف کرے گا، اور اگر اللہ گناہ کو معاف نہ کرے تو بندہ ہلاک و برباد ہو جاتا ہے. تو دوسری چیز ذکر کی یہ ہے کہ انسان تکلیف پہنچنے پر اپنے گناہوں کو یاد کرے کہ کسی نافرمانی کی وجہ سے اس کے ساتھ معاملہ ہوا ہوگا. اور تیسرا ابن تیمیہ لکھتے ہیں کہ جو آدمی اگر اس کے ساتھ کوئی معاملہ اونچ نیچ کا ہو جائے تو بجائے اس کے کہ فوری بدلہ لے کر کے اپنی نفس کو سکون پہنچائے، نفس کو تسکین پہنچائے، دنیا ہی میں اپنا بدلہ لے لے، اللہ تعالیٰ سے اس ثواب کی امید کرے جو اللہ نے اس کے لیے آخرت میں ثواب کے وعدے اس سے کیے ہیں. کہتے ہیں وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. کہ برائی کا بدلہ اس جیسی برائی سے ہو جائے گا. کسی نے تھپڑ مار دیا، آپ نے مار دیا، معاملہ یہاں پہ ختم ہے. کسی نے کچھ لے لیا، آپ نے بھی چھین لیا، معاملہ ختم ہے. کسی نے گالی دی، آپ نے گالی دے دی، آپ نے بدلہ لے لیا، معاملہ یہاں پہ ختم ہے. وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا. فرمایا اللہ نے کہ برائی کا بدلہ اسی جیسی برائی سے ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. جو درگزر کر دے، سدھار کا کام کرے، اصلاح کا کام کرے، اس کا اجر اللہ پر پکا ہے، اس کا اجر اللہ پر پکا ہے. معزز حاضرین، تھوڑی دیر کے لیے شیطان انسان کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے کہ تم کیسے برداشت کر لو گے، کیسے خاموش رہ جاؤ گے، تمہیں کچھ کہنا چاہیے، تمہیں کچھ کرنا چاہیے، انتقام لینا چاہیے، ورنہ لوگ کیا کہیں گے، بیوی کیا کہے گی، بچے کیا کہیں گے، لوگ کیا سمجھیں گے، فلاں کیا کہیں گے. شیطان کے مختلف وساوس آتے ہیں، لیکن اس وقت بندہ اللہ تعالیٰ کے اس قول کو یاد کرے فمن عفا واصلح فاجره علی اللہ. جو آدمی درگزر سے کام لے، اصلاح کا کام کرے، سدھار کا کام کرے، تو اللہ تعالیٰ پر اس کا اجر پکا ہے، اللہ پر اس کا اجر حق ہے، اللہ اس کا اجر اسے دے کے رکھے گا. تو معزز حاضرین، اللہ کے پاس جو اجر ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کا اجر ہے. نفس کی تھوڑی دیر کے لیے تسکین ہو سکتا آپ کو کچھ دیر کے لیے سکون پہنچا دے، لیکن جو ہمیشہ ہمیشہ اجر اللہ آپ کو صبر کے بدلے میں دے گا، اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، اس جیسی کوئی مثال نہیں ہے. تو معزز حاضرین، صبر کا بڑا مقام ہے، صبر کا بڑا مرتبہ ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صبر جیسی عظیم دولت سے مالا مال ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں صبر و شکر کے جذبے سے سرشار فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. معزز حاضرین، لوگوں سے تکلیف پہنچنے کے بعد جو بندے صبر کر لیتے ہیں، صبر کرنے کی وجہ سے جو فوائد انہیں ملتے ہیں، یہ تکلیف پہنچنے پر فوری انتقام نہ لے کر کے جو غور و فکر سے کام لیتے ہیں، حلم و بردباری سے کام لیتے ہیں، اس کے بڑے فائدے ہیں. ان کی دنیا بہترین بنتی ہے اور آخرت میں اجر و ثواب کے مستحق بنتے ہیں. ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس کے بعد ایک اور فائدے کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ اگر کسی کے ساتھ کوئی بدسلوکی کا معاملہ ہو جائے تو اسے چاہیے کہ وہ درگزر سے کام لے، معاف کرے، فوری بدلہ نہ لے، اس کے ساتھ بہتر معاملہ کرے. کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ما زاد اللہ عبدا بعفو الا عزا، کہ جو بندہ درگزر سے کام لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی عزت اور بڑھا دیتے ہیں. انتقام لینے والے اچھی نظر سے نہیں دیکھے جاتے. خود آپ نے اپنی زندگی میں محسوس کیا ہوگا،
اپنے بھائیوں کے ساتھ، اپنی بیویوں کے ساتھ، اپنے بڑے چھوٹوں کے ساتھ، کہ آپ سے کوئی اونچ نیچ ہو جائے اور فوری آپ سے وہ بدلہ لے لے، آپ کو اچھا نہیں لگتا. کسی کے ساتھ کوئی اونچ نیچ ہو جائے، وہ فوری بدلے میں اس کا معاملہ اس سے حل کر لے، فوری اس کا انتقام لے لے، آپ اس کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتے ہیں. انسان کی طبیعت انتقام لینے والوں کو پسند نہیں کرتی، جبکہ اس کے مقابلے اگر کوئی بندہ دوسروں کو درگزر کر دے تو لوگ اس کی عزت، لوگ اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، لوگ اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. یہی معنی ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ما زاد اللہ عبدا بعفو الا عزا، جتنا معاف کرو گے اتنا عزت اللہ تعالی بڑھا دے گا. بچوں کی تربیت کرتے ہوئے بھی اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ بچوں کو تربیت کریں کہ فوری بدلہ نہ لیں، معاف کریں، درگزر کریں. ہوتا ہے کہ بچوں میں، بچے کو ایک بار وہ پلٹا کے فوری مار دیتا ہے. تربیت میں اس کا خیال رکھنا چاہیے. فوری انتقام کے جذبے کو جو انسان کی طبیعت میں پلتا ہے اسے دبانا چاہیے، اسے کنٹرول میں کرنے کی اس کی تربیت کرنی چاہیے. اور یہ اسی وقت ہوگا جب بڑے بھی اپنی اچھی مثال ان کے سامنے پیش کریں گے. اگر اپنی عزتیں چاہتے ہو تو درگزر سے کام لو، ورنہ شیطان جو اللہ کے راستے کے بالکل خلاف لے جانا چاہتا ہے، اللہ جنت کی طرف دعوت دیتا ہے، شیطان جہنم کی طرف بلانے والا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تکلیفوں پر صبر کرو گے تو اللہ تعالیٰ عزتیں عطا کرے گا، معاف کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں اور عزیز بنائے گا. اور شیطان کیا ڈالتا ہے ذہن میں کہ بدلہ لے لو عزت بچ جائے گی، ورنہ عزت نہیں رہے گی تمہاری، لوگ عزت نہیں کریں گے. اللہ کے راستے کے بالکل مقابل لے جانا چاہتا ہے، اللہ کے راستے سے پلٹانا چاہتا ہے. یہی وجہ سے ڈالتا ہے کہ بدلہ لوگے تو عزت ملے گی، ورنہ عزت کیا رہے گی لوگوں کے پاس تمہارے. جبکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ معاف کرو تو عزت بنے گی، معاف کرو تو عزت بڑھے گی. یہ وہی کر پائے گا جس کو اللہ نے صبر عطا کیا ہو. صبر اللہ سے مانگنے سے حاصل ہوتا ہے. فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے، ومن یتصبر یصبره اللہ، جو اللہ سے صبر سیکھے، اللہ سے صبر مانگے، صبر اللہ تعالیٰ سے طلب کرے تو اللہ تعالیٰ اسے صبر عطا کرتے ہیں. صبر ایسے نہیں آ جاتا، صبر کرنے سے ملتا ہے، برداشت کرنے سے حاصل ہوتا ہے، بدلہ لینے سے، انتقام لینے سے صبر حاصل نہیں ہوتا. اور جیسے میں نے کہا، ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے تقریباً 20 وجہ ذکر کی ہیں. آخری وجہ میں اس میں ذکر کر کے اپنی بات ختم کر لوں کہ دیکھیے، اگر اللہ تعالیٰ کی آپ محبت چاہتے ہیں، اگر چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کے ساتھ رہے تو صبر سے کام لیں. سامنے والا کچھ کہہ دے صبر کر لیں، اللہ آپ کے ساتھ ہوگا، اللہ آپ سے محبت کرے گا. فرمایا اللہ تعالیٰ نے، واصبروا ان اللہ مع الصابرین، صبر سے کام لو، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، صبر سے کام لو. اللہ کی معیت جائے گی تو شیطان آئے گا، اللہ ہٹے گا تو شیطان وہ جگہ لے گا. اللہ کو اپنے ساتھ رکھو، صبر سے اللہ کی معیت پائی جا سکتی ہے. اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے، واللہ یحب الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، صبر کرنے والوں سے اللہ محبت کرتا ہے. اللہ کی محبت چاہیے تو صبر سے کام لیں. تو معزز حاضرین، اللہ کی معیت بہت بڑی چیز ہے. جس کے ساتھ اللہ ہو، جس کا حامی و ناصر اللہ ہو، جس سے اللہ محبت کرے، وہ نہ دنیا میں رسوا ہوتا ہے نہ آخرت میں رسوا ہوگا. وہ دنیا میں بھی کامیاب رہے گا، اللہ تعالیٰ اسے آخرت میں بھی اپنے جنتوں کا مستحق بناتے ہیں. تو معزز حاضرین، صبر کی عظیم صفت کو اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں. صبر ایک عظیم مرتبہ ہے جو اللہ تعالیٰ ہر کسی کو عطا نہیں کرتا. فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے، ما احد اعطی، یعنی فرمایا اللہ کے نبی نے، اس کا معنی یہ ہے کہ جس کسی کو کوئی بھی نعمت ملی ہو، صبر سے زیادہ وسیع، صبر سے زیادہ عظیم، صبر سے زیادہ اونچی، صبر سے زیادہ بڑی کوئی اور نعمت نہیں ہے جو بندے کو مل سکتی ہو.
صبر کی صفت اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں، خاص طور پر جیسا میں نے ابتدا میں کہا کہ ایک صبر وہ ہوتا ہے جو اللہ کی اطاعت پر جمع رہنا صبر کہلاتا ہے، ایک صبر وہ ہے کہ اللہ کے نافرمانیوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا، اور تیسرا صبر وہ ہے کہ تکلیف پہنچ جائے تو صبر سے گزر جانا، صبر سے رہ جانا. کچھ تکلیفیں آسمانی ہوتی ہیں، کچھ تکلیفیں تقدیر میں لکھی گئی ہوتی ہیں، جیسے بیماری کی تکلیف ہو، موت کی تکلیف ہو، اس میں صبر بندہ بڑے آسانی سے بعض اوقات کر لیتا ہے، لیکن لوگوں کے درمیان ایک دوسرے سے جو تکلیف پہنچتی ہے اس کے صبر کی طرف ان آیتوں میں دعوت دی گئی ہے کہ تم ان میں صبر کا پیمانہ لبریز رکھو، صبر کے اخلاق اختیار کرو، اپنے آپ کو صابر بنانے کی کوشش کرو، اور اگر کوئی تمہارے ساتھ غلط معاملہ کر دے تو سب سے پہلے یقین رکھو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری تقدیر میں لکھا ہے تبھی یہ ہوا، اگر اللہ نے نہ لکھا ہوتا تو کبھی یہ تمہارے ساتھ نہ ہوتا. اور دوسرا یہ بھی یقین رکھو کہ تمہارے کسی گناہ کے بدلے میں یہ تمہیں تکلیف پہنچی ہوگی، تمہاری کوئی نافرمانی ہوگی جس کے بدلے میں تمہیں اس آزمائش سے گزرنا پڑا ہوگا. تو معزز حاضرین، صبر کو اپنانے کی کوشش کریں، اللہ کی محبت ملے گی، اللہ کی معیت ملے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کا شکر گزار بندہ بننے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں صبر کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. معزز حاضرین، اخیر میں اسی مسجد کے تعاون کے لیے دوبارہ میں اپیل کرتے ہوئے یہی بات کہوں گا کہ دیکھیے، یہ اللہ کا گھر ہے جو بننے جا رہا ہے، جس کے لیے الحمدللہ ذمہ داروں نے ایک بڑی ذمہ داری لی ہے. بلکہ ایک اعتبار سے دیکھیں، جتنے یہاں کے مصلی ہیں سب نے ذمہ داری عطا کی ہے، سب نے ذمہ داری اپنے کندھوں پہ لی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کے زندگیوں میں، آپ کے مال میں، آپ کے آل و اولاد میں برکتیں عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو مزید دینے کی توفیق نصیب فرمائے. آپ جو دے سکتے ہوں دیں، اللہ تعالیٰ اس کو آپ کے نام اعمال میں لکھے گا، اور جو باقی ہوگا اس پہ اللہ تعالیٰ کافی برکتیں عطا کرے گا. اور جو دیتے جائیں، اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے آپ کے اس دینے کے بدلے آنے والی مصیبتوں اور تکلیفوں سے آپ کی نجات لکھ دے گا، آپ کے لیے سلامتی لکھ دے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اس کار خیر میں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملت على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.